بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. جیسا کہ ہم یہ لیسن دیکھ رہے تھے اس دوسرے جز کا، جس کا مصنف نام رکھتے ہیں احوال بناء الامر، جس کی مثالیں بحث اور قاعدہ ہم پڑھ چکے تھے، پھر ہم نے قاعدے کی شرح پڑھنی شروع کی تھی جو ہم آج انشاءاللہ تعالی دیکھیں گے، پھر ہم تمرینات کی طرف منتقل ہوں گے. دونوں مصنفان اس لیسن جو لیسن ہے احوال بناء الامر، اس میں یہ قاعدہ بیان کرتے ہیں، قاعدہ نمبر 36 اس پہلے اور دوسری جز کا. یبنا فعل الامر على السکون اذا كان صحیح الاخر ولم يتصل به شيء وكذلك اذا اتصلت به نون النسوه. بیان کرتے ہیں کہ فعل الامر کو سکون پر مبنی بنایا جائے گا جب وہ صحیح الاخر ہوگا اور اس کے ساتھ کوئی چیز جڑی ہوئی نہیں ہوگی. جب فعل امر صحیح الاخر ہوگا، یعنی اس کا آخری حرف حرف الا نہیں ہوگا اور اس کے آخری حرف کے ساتھ کوئی ضمیر یا کوئی نون التوکید وغیرہ جڑا ہوا نہیں ہوگا، تب اس کو مبنی بنایا جائے گا سکون پر. وکذالک، اور اسی طرح مبنی بنایا جائے گا سکون پر، اذا اتصلت بہ نون النسوہ، جب اس کے ساتھ جڑے گا نون النسوہ. ان دو حالتوں میں فعل امر کو مبنی بنایا جائے گا سکون پر، جو اس کے بنا کی اصل ہیں جیسا کہ ہم آگے دیکھیں گے. ویبنا علی الفتح، اسی طرح فعل امر کو مبنی بنایا جاتا ہے فتح پر، کیونکہ اس وقت بنا کی بات ہو رہی ہے اس لیے مصنف کہہ رہے مصنفان کہہ رہے الفتح. جیسے میں اس سے پہلے بھی بار بار تنبیہ کر چکا ہوں کہ جب اعراب ہوتا ہے تب اکثر نحو کے علماء استعمال کرتے ہیں الفتح تو تاء مربوطہ کے ساتھ، یہ ڈینوٹ کرنے کے لیے اس وقت اعراب کی بات ہو رہی ہے. جب بنا کی بات ہو رہی ہے، مبنی کی بات ہو رہی ہو، تب وہ استعمال کرتے ہیں تاء مربوطہ کے بغیر الفتح. ویبنا علی الفتح اذا اتصلت به نون التوکید، جب فعل امر کے ساتھ نون التوکید جڑے گا تب اس کو مبنی بنایا جائے گا فتح پہ. ویبنا علی ھذا، ویبنا علی حرف العلہ، یہاں پہ شاید ھذا نہیں ہے، ویبنا علی حذف حرف العلہ، ویبنا علی حذف حرف العلہ، ویبنا علی حذف حرف العلہ اذا كان معتل الاخر، کہ فعل امر کو مبنی بنایا جائے گا حرف علہ کے حذف کرنے پر جب وہ فعل امر اس فعل سے لیا ہوا ہوگا جو معتل الاخر ہو، یعنی جس کا آخری حرف حرف الہ ہو، چاہے پھر وہ الف ہو، واو ہو، یا ہو. ویبنا علی حذف نون، اور اسی طرح حذف نون پہ فعل امر کو مبنی بنایا جاتا ہے، یعنی اس فعل کے نون کو، جو نون علامت ہوتی ہے رف کی، اس کو حذف کیا جاتا ہے اذا اتصلت بہ الف اثنین، جب فعل امر کے ساتھ جڑا ہوا ہو الف اثنین جو فائل کو ریپرزینٹ کرتا ہے، ڈیول فائل کو ریپرزینٹ کرتا ہے، او واو جمع، جب یا جب اس کے ساتھ واو جمع جڑا ہوا ہو جو پلورل فائل مذکر کو ڈینوٹ کرتا ہے، او یا ام مخاطبہ، یا اس کے ساتھ یا ام مخاطبہ جڑا ہوا ہو جو یا ام مخاطبہ واحد مخاطب مؤنث کو ڈینوٹ کرتا ہے. تعلیق، تقدم فی القاعدہ، اس سے پہلے قاعدہ نمبر 28 اس میں گزر چکا ہے، ان جميع افعال الامر مبنيه، کہ سارے افعال امر جو ہوتے ہیں وہ مبنی ہوتے ہیں. وبينا هناك ان الامر يبنى على ما يلزم به مضارعه، اور ہم نے وہاں پہ کہا تھا کہ امر جو ہے اس کو مبنی بنایا جاتا ہے اسی حرکت پر جس حرکت پر اس کا مضارع مجزوم بنایا جاتا ہو. مثلا تفعلين، مثال کے طور پر تفعلين، تكتبين، کوئی بھی فعل آپ لے لیں اس وزن پر، جب ہم اس کو مجزوم بناتے ہیں، مثلا اگر ہم اس پر حرف جزم مثلا لا ناہیہ داخل کریں گے، لا تفعلی، تب ہم نون حذف کرتے ہیں اور فعل مضارع تب مجزوم بنتا ہے بحذف نون، نون کو حذف کرنے سے، کیونکہ یہ نون جو اس میں ہوتا ہے یہ ثبوت نون علامت ہوتی ہے رفع، یہ افعال خمسہ میں ہیں، پھر جب ہم نون کو حذف کرتے ہیں یہ بنتا ہے لا تفعلی. اسی طرح امر بھی اسی نون کے حذف کرنے پر مبنی بنے گا، پھر ہم کہیں گے افعلی. یہی قاعدہ ہے کہ امر جو ہے یبنا علی ما یلزم به مضارعه، کہ اس امر کا جو مضارع ہوگا، مضارع کا صیغہ ہوگا، اس مضارع کی صیغہ کو جس حرکت پر، جس چیز پر، جس علامت پر مجزوم بنایا جاتا ہوگا، اسی علامت پر اس کے امر کو مبنی بنایا جائے گا.
فأحوال بنائی اربعہ، اس لیے فعل امر کے بنا کی جو احوال ہے یعنی مبنی بنانے کے جو حالات ہیں وہ چار ہیں، وہ چار ہیں. نمبر ایک جو مصنف قاعدے میں بیان کرتے ہیں، یبنا فعل الامر علی السکون، کہ فعل امر کو مبنی بنایا جائے گا سکون پر. وہ والاصل فی بنائہ، اور وہی اصل ہے فعل امر کے بنا کی حالت، یعنی جو چار حالتیں ہیں فعل امر کے بنا کی، اس میں جو اصلی حالت ہے وہ یہ ہے کہ فعل امر کو مبنی بنایا جائے گا سکون پر. یعنی یہ اب اس قاعدے کی تفصیل ہو رہی ہے. اذا کان، مگر تب ہوگا، اذا کان صحیح الاخر ولم یتصل به شیء، جب وہ فعل ایسا ہوگا جو صحیح الاخر ہو، یعنی جس میں کوئی حرف الا نہیں ہو آخری حرف پر. ولم یتصل به شیء، اور اس کے ساتھ کوئی چیز، کوئی فاعل مثلا یا کوئی نون توکید وغیرہ جڑا ہوا نہیں ہو. نہ وہ، جیسے کہ یعنی فاعل سے مراد ہے میرا یہاں پہ ضمیر، ضمیر متصل. نہ وہ اجلس، اجلس، اجلس علی الکرسی، اجلس جو ہے یہ نکلا ہے جلس سے، اور لاسٹ میں اس کی سین ہے جو صحیح الاخر فعل ہے، کیونکہ سین یہ حرف الا نہیں ہے، اس لیے ہم اس کو مبنی بناتے ہیں سکون پر. جلس یجلس، انت تجلس، لا تجلس، اجلس، اجلس علی الکرسی، کرسی پہ آپ بیٹھو. وکذلک یبنا علی السکون، اور اسی طرح سکون پر مبنی بنایا جاتا ہے. اذا اتصلت به نون النسوہ، جب اس کے ساتھ جڑا ہوا ہو، فعل امر کے ساتھ جڑا ہوا ہو نون النسوہ، جب اس کے ساتھ جڑ جائے نون النسوہ فعل امر کے ساتھ، تب اس کو مبنی بنائیں گے ہم سکون پر. نہ وہ قولہ تعالی، جیسے کہ اللہ تعالیٰ کا یہ قول ہے سورۃ الاحزاب میں، وقرن فی بیوتکن ولا تبرجن تبرج الجاہلیۃ الاولی واقمن الصلاۃ واتین الزکاۃ واطعن اللہ ورسولہ. دیکھیے یہ جو آیت ہے کہ تم اپنی گھروں میں قرار کرو اور جاہلی طریقے پر اپنے آپ کو ظاہر مت کرو، اپنے آپ کو ڈسپلے مت کرو، اور نماز قائم کرو اور زکوٰۃ ادا کرو اور اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرو. یہ جو چار افعال اس میں ہیں، فالافعال قرن واقمن واتین واطعن، افعال امر، یہ سارے افعال امر ہے. اتصلت به نون النسوہ، اور ان سب کے ساتھ نون النسوہ جڑا ہوا ہے. فبنیت علی السکون، اس لیے ان سب کو سکون پر مبنی بنایا گیا. جیسے کرنا را پہ سکون، اسی طرح اکمنا میم پہ سکون، اور اسی طرح آتینا اور اطعنا. دوسری حالت فعل امر کی بنا کی، ویبنا علی الفتح اذا اتصلت به نون التوکید، کہ فتح پر اس کو مبنی بنایا جاتا ہے جب اس کے ساتھ نون التوکید جڑے گا. جب فعل امر کے ساتھ نون التوکید جڑے گا، جو ہم اس سے پہلے بحث میں بھی جو دیکھ چکے کہ نون التوکید ایسا نون ہوتا ہے جو فعل کو تقویت اور توکید بخشتا ہے، اس میں سٹرنگتھ اور ایمفیسس کا پہلو وہ لاتا ہے، چاہے پھر وہ نون التوکید ثقیلہ ہو یا خفیفہ. ثقیلہ سے مراد وہ نون التوکید جس پہ شدہ ہو، اور خفیفہ سے مراد وہ نون التوکید جس پہ سکون ہو، جس پہ شدہ نہ ہو. نہ وہ، جیسے کہ اکتبن دروسک، اصل میں تھا یہ اکتب، اصل میں تھا یہ اکتب، مگر جو ہی اس کے ساتھ نون التوکید جڑ گیا اب یہ بن گیا اکتبن. نون التوکید جڑنے کی، جو نون التوکید کے ساتھ جڑنے کی حالت میں فعل امر مبنی بنتا ہے علی الفتح. اکتبن دروسک، اسی طرح اجتہدن، دیکھیں اصل میں تھا اجتہد، مگر جو اس کے ساتھ نون توقید خفیفہ جڑ گیا یہ بن گیا اجتہدن فی دراستی، کا اپنی سٹڈی میں محنت کرو. اس لیے جب فعل امر کے ساتھ نون توقید جڑے گا وہ مبنی بنے گا علی الفتح. تیسری حالت، ویبنا علی حذف حرف الالہ اذا کان معتل الاخر، کہ جب فعل امر ایسا فعل ہوگا جس کا آخری حرف حرف الالہ ہوگا، تب اس کو مبنی بنایا جائے گا اس حرف الالہ کو حذف کرنے سے. سواء كان معتلا بالالف، چاہے پھر وہ فعل معتل ہو الف سے، یعنی اس کا آخری حرف الف ہو، یعنی حرف الا اس میں الف ہو. نہ وہ، جیسے کہ ارضى بما قسمه الله لك، جو اللہ تعالیٰ نے آپ کے لیے اپورشن کر رکھا ہے، آپ کے لیے ڈگری کر چکے ہیں، آپ کی تقدیر میں رکھ چکے ہیں، آپ اس سے راضی ہو جائے. ارضى یہ نکلا ہے رضیہ سے، رضی یرضى انت ترضى. دیکھیے ہم نے قاعدہ بیان کیا کہ امر کو مبنی بنایا جائے گا اسی علامت پر جس علامت پر اس کے مضارے کو مجزوم بنایا جاتا ہے. مثلا جب ہم اس پہ لا انہیہ داخل کریں گے، حرف الا آٹومیٹکلی حذف ہو جائے گا، پھر یہ بنے گا لا ترضى.
رضي يرضى أنت ترضى لا ترضى في فعل مزارع هو فعل مزارع جسك آخر حرف حرف إلا هوتا ہے وہ مجزوم بنتا ہے اس حرف إلا کو حذف کرنے سے جیسے کہ ہم آگے دیکھیں گے انشاءاللہ اس لئے اب یہ بن گیا لا ترضى اسی طرح عمر بھی بنے گا ارضى ارضى بما قسمه الله لك او بالواو یا پھر وہ فعل عمر یعنی وہ فعل معتل ہو بالواو یعنی اس کا آخری حرف حرف الا جو ہو وہ ہو واو نحو قوله تعالی جیسے کہ اللہ تعالی بیان کرتے ہیں قرآن میں ادعو الى سبیل ربک بالحکمہ کہ اپنے رب کے راستے کی طرف حکمت کے ساتھ دعوت دو ادعو یہ نکلا ہے دعا یدعو انت تدعو انت تدعو پہلے واو کو حذف کریں گے کیونکہ یہ حرف الا ہے پھر تا کو حذف کریں گے پھر لائیں گے ہمس الوصل بنے گا ادعو اصل میں تھا تدعو بن گیا ادعو یعنی یہ مبنی بن گیا على حذف حرف الا جو ہے واو او بالیا یا پھر وہ فعل ہو معتل الاخر بالیا یعنی آخری حرف ہو یا حرف الا ہو یا نحو قوله تعالی جیسے کہ اللہ تعالی بیان کرتے ہیں ان دو اشخاصوں کے بارے میں جنہوں نے فرعون کو خطاب کرتے ہوئے کہا جب وہ سجدے میں گر گئے فقضی ما انت قاض فقضی ما انت قاض کہ جو آپ کرنے والے ہیں جو فیصلہ آپ سنانے والے ہیں ہمارے متعلق یعنی آپ ہمیں قتل کرنا چاہتے ہیں آپ کریں فقضی اصل میں ہے قضا یقضی انت تقضی انت تقضی انت تقضی جب اس میں ہم لا اناہیہ داخل کریں گے مضارع میں یہ بنے گا لا تقضی لا تقضی اسی طرح فعل امر بھی بنے گا اقضی اس لیے یہاں پہ فقضی یہاں پہ حرف عطف ہے فقضی فقضی ما انت قاضی فقضی ما انت قاضی یہاں پہ اسم فاعل ہے اسی فعل سے قاضی اسم ہے قاضی یعنی جو آپ فیصلہ سنانے والے ہیں اس لیے جب فعل معتل الاخر ہو چاہے پھر وہ معتل الاخر ہو الف سے چاہے وہ معتل الاخر ہو واو سے چاہے پھر وہ معتل الاخر ہو یا سے جب وہ امر کی سیگے پہ آئے گا وہ سارے حرف الا حذف ہو جائیں گے اور اسی حذف پہ اس کی بنا کی حالت ہوگی چوتھی اور آخری حالت جو فعل امر کے بنا کی ہوتی ہے ویبنا علی حذف النون اذا اتصلت به الف اسنین یعنی مراد ہے افعال خمسہ مراد ہے افعال خمسہ کیونکہ افعال خمسہ میں بھی فعل مضارع کے ساتھ الف اسنین واو جمع اور یا مخاطبہ جڑتا ہے اس لیے بیان کرتے ہیں مصنفان ویبنا علی حذف النون اذا اتصلت به الف اسنین کہ فعل امر کو مبنی بنایا جائے گا نون کے حذف کرنے سے جب اس کے ساتھ جڑا ہوا ہو الف اسنین جو الف فاعل دو فاعل مذکر یا مؤنث کو ریپرزینٹ کرتا ہے نحو قوله تعالی جیسے اللہ تعالیٰ قرآن میں بیان کرتے ہیں موسیٰ اور ہارون علیہما السلام کو اذهبا الى فرعون انه طغى کہ آپ دونوں فرعون کے پاس جاؤ بے شک اس نے حد پار کر لی ہے وہ طغیانی پہ آ چکا ہے اذهبا الى فرعون انه طغى اذهبا اصل میں تھا یہ تذهبانی تذهبانی تا کو حذف کیا پھر نون کو حذف کیا کیونکہ نون رفع کی علامت ہے پھر حمز الوصل لایا بن گیا اذهبا مبنی علی حذف النون فعل امر اور الف اسم ہے فاعل اور یہ فعل امر ہے مبنی علی حذف النون او واو جمعہ یا اس کو مبنی بنایا جائے گا اس فعل امر کو جب اس کے ساتھ جڑا ہوا ہو واو جمعہ نحو قوله تعالی جیسے اللہ تعالی قرآن میں بیان کرتے ہیں یا بنی یعنی یعقوب علیہ السلام اپنی بیٹوں کو بیان کرتے ہیں یا بنی اے میرے بیٹو اذهبوا دیکھیں اذهبوا یہ اصل میں تھا تذهبون تذهبون نون کو حذف کریں گے تا کو حذف کریں گے الف جڑے گا بنے گا اذهبوا اذهبوا یہ الف اس میں پھر ایکسٹرا ہوتا ہے اس کی اپنی ایک فنکشن ہوتی ہے جو ہم کبھی آگے دیکھیں گے اذهبوا یا بنی اذهبوا اذهبوا فتحسسوا من یوسف و اخیہ پس تم جاؤ اور یوسف اور اس کے بھائی کے متعلق کھوج لگا ان کو ڈھونڈو اس کے ساتھ یہاں پہ واو جمع جڑا ہے یہ مبنی بن گیا علی حذف نون
أو ياء مخاطبة، ياء اسم فعل أمر كيسا جڑا ہوا ہو ياء مخاطبة، يعني مثلا تفعلين، تفعلين جیسے اس سے پہلے میں کہہ چکا ہوں، تا کو حذف کریں گے، نون کو حذف کریں گے، بنے گا افعلی، افعلی، ادخلی، ادخلی، اجلسی وغیرہ. ناو قولی تعالی، جیسے اللہ تعالی بیان کرتے ہیں قرآن میں، فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی، یعنی نفس مطمئنہ کو کہا جائے گا کہ میرے بندوں میں شمار ہو جاؤ، میرے بندوں میں داخل ہو جاؤ، وادخلی جنتی، میری جنت میں داخل ہو جاؤ. نسأل اللہ ان یجعلنا منہم، آمین. سو یہ تھا قاعدہ اس لیسن کے متعلق، احوال بناء الامر، احوال بناء الامر. پھر مصنفان، دونوں مصنفان تمرینات بیان کرتے ہیں. پہلی تمرین میں بیان کرتے ہیں اين في العبارة الآتية افعال الامر المبنية على السكون. آنے والی عبارت میں آپ ان مبنی فعل امر کو متعین کریں، ان کو اسپیسیفائی کریں جو مبنی ہے سکون پر، وہ افعال امر جو مبنی ہے سکون پر ان کو آپ یہاں پہ ڈھونڈے، ان کو اسپیسیفائی کریں، اور ان افعال امر کو والمبنیۃ الفتح، اور وہ فعل امر جو مبنی ہے الفتح، والمبنیۃ علی حذف الاخر، اور وہ فعل امر جس کا آخری حرف یعنی حرف الہ وہ حذف ہو چکا ہے اور اسی پر وہ مبنی ہے. وَذْكُرِ السَّبَبَ فِي كُلِّ حَال، اور ان سب حالتوں میں اس کی بنا کی سبب کو بیان کرو، کیونکہ یعنی وہ کیوں سکون پر مثلا مبنی ہے، وہ کیوں فتح پر مبنی ہے، اور اسی طرح وہ کیوں حذف الاخر پہ مبنی ہے، یعنی مراد حذف حرف اللہ اور حذف النون. دیکھیں عبارت میں مصنف بیان کرتے ہیں، اذا زارک صدیق فلقہ بالبشر، جب تمہارا دوست تمہیں وزٹ کرے، تمہیں ملنے آئے، فلقہ بالبشر، اس کو خوش چہرے کے ساتھ ملو، اس کو چیئرفلنس کے ساتھ ملو. فلقہ یہ ہے فعل امر لکیہ سے، لکیہ یلقا انت تلقا، دیکھیے لاسٹ پہ حرف اللہ ہے، اس کو حذف کریں گے، اس کو حذف کریں گے، بنے گا القا، پھر یہاں پہ وفا ہے، بنے گا فلقا، لکی یلقا انت تلقا فلقا، یعنی اس سے ملو، اس کا استقبال کرو بالبشر. بشر جو ہے یہ میں نے یہاں پر میننگس میں لکھا ہے، البشر طلاقۃ الوجہ، البشر طلاقۃ الوجہ یعنی چہرے کا منطلق ہونا، یعنی چہرے پر خوشی ہونا، چہرے پر چہرہ انسان کا بند نہیں ہونا، آب اس انسان کا چہرہ نہیں ہونا، طلاقۃ الوجہ کہا جاتا ہے. تقول لکیہ ببشر بمعنی وہ حسن البشر، یعنی اس کا چہرے کا جو سکن تھا وہ اس پہ اچھائی تھی، اس پہ چیئرفلنس تھی، اس پہ کسی قسم کی سیڈنس وغیرہ نہیں تھی. اس لیے اس پہلے جملے میں جو فعل امر ہے وہ ہے فلقہ، اور یہ القہ جو فعل امر ہے یہ ہے مبنی علی حذف حرف الالہ، کیونکہ سبب کیا ہے، کیونکہ یہ جو فعل ہے یہ معطل الاخر ہے، یہ معطل الاخر، اور یہ معطل الاخر فعل ہوتا ہے، اس کا جو فعل امر ہوتا ہے وہ ہوتا ہے مبنی علی حذف الاخر یعنی حذف حرف الالہ. وبالغ فی اکرامہ، بالغ، بالغ، یبالغ، انت تبالغ، بالغ، تبالغ، پہلے تا حذف ہوگا، غائن پہ سکون لگے گا، بنے گا، یہاں پہ جو حمزۃ الوصل ہے اس کی ضرورت نہیں ہے کیونکہ ورب سٹارٹ ہوتا ہے با پہ فتحہ کے ساتھ. بالغ، بالغ فی اکرام، یعنی اس کا اکرام کثرت کے ساتھ کرو، اس میں مبالغہ کرو. مبالغہ کا مطلب حد پار کرنے کا مطلب نہیں ہوتا ہے، بلکہ بالغہ کا مطلب ہوتا ہے کوئی چیز کثرت کے ساتھ کرنا، کسی چیز میں کثرت کے ساتھ ہونا اسے کہتے ہیں اصل میں مبالغہ.
یعنی اس کے اکرام کرنے میں تم مبالغہ کرو یعنی کثرت کے ساتھ اس کا اکرام کرو. اور یہ جو بالغ ہے یہ فعل امر ہے مبنی علی السکون, کیونکہ یہ صحیح الاخر ہے, اس کا سبب یہ ہے کہ یہ صحیح الاخر ہے. واسمع الی حدیثہ, اور اس کے کلام کو اچھے سے سنو, اس کی طرف کان, اس کے کلام کو کان لگا کے یعنی اچھے سے اٹینشن کے ساتھ سنو. یہ فعل ہم اس سے پہلے بھی دیکھ چکے ہیں, اسغا یسغی, انت تسغی, انت تسغی. دیکھیے لاسٹ میں حرف الا ہے, تا کو حذف کریں گے کیونکہ یہ باب افعال سے ہیں, اور افعل کے وزن پر جو فعل ہوتا ہے اس کے امر میں حمزہ جو ہوتا ہے جو افعل کے سٹارٹ میں ہوتا ہے وہ واپس آ جاتا ہے, پھر ہم کہتے ہیں اسغی افعل اسغی. اس لیے جو فعل ہے یہاں پہ اسغی یہ فعل امر ہے اور یہ مبنی ہے علی حذف حرف الا, کیونکہ یہ معتل الاخر فعل ہے. وجعلنہ یشعرک انہ فی منزلہ وبین اہلہ, اور اس کو آپ ایسا شعور دلاؤ کہ جیسے کہ وہ اپنے گھر میں ہے اور اپنے اہل و عیال کے درمیان ہے, یعنی اس کو اسٹرینج فیل نہیں ہونا چاہیے, اس کو لگنا چاہیے کہ وہ اپنے گھر میں ہے اور اپنی فیملی کے درمیان ہے. دیکھیے اس میں جو فعل امر ہے وہ ہے اجعلن, اصل میں تھا یہ اجعل, اصل میں تھا یہ اجعل, چونکہ مگر اس کے ساتھ نون توکید جڑ گیا یہ بھر بن گیا اجعلن, اس لیے ہم کہیں گے کہ یہ فعل امر ہے مبنی علی الفتح لانه اتصل به نون التوکید, اور وہی اس کے اس کا سبب ہے کہ یہ مبنی بن گیا علی الفتح. واذا اراد الانصراف یعنی الخروج, پھر جب وہ نکلنا چاہیے یا الذهاب, انصرف بمعنى ذهب, پھر جب وہ نکلنا یا جانا واپس جانا چاہیے, فشیعنه فشیعنه الى الباب, شیعن یہ فعل امر ہے, شیع یشیع اسے, فعل یفعل تشیعا تفعیلا, فهو مشیع اسم فاعل واسم المفعول مشیع یعنی جس کی تشیع کی جا رہی ہو, شیع فلانا یعنی شیع فلان فلانا یا شیع فلانا الى باب منزله ودعه یعنی اس کو الوداع کہنا, او رافقه یا اس کے ساتھ دروازے تک نکلنا, اس کے ساتھ تکریما لہو اس کے آنر کی. اس لیے فشی عنا اصل میں تھا یہ شیع شیع, مگر جو ہی اس کے ساتھ نون توکید ثقیلا جڑ گیا یہ بن گیا شیع عنا, یعنی مبنی علی الفتح مبنی علی الفتح. پھر کہتے ہیں واشکرنہ علی زیارتہ, اور اس کے وزٹ کرنے پر اس کا شکریہ کرو. دیکھیے یہ بھی نون توکید کی وجہ سے یہاں پہ مبنی علی الفتح, واشکرنہ اس کے ساتھ نون توکید ثقیلا جڑ گیا یہ بن گیا مبنی علی الفتح. وارجو ان یعود الی زیارتک فی الفرص القریبہ, اور اس کو ریکویسٹ کرو کہ وہ لوٹے آپ کی زیارت کے لیے, یعنی وہ واپس دوبارہ آئے آپ کے لیے زیارت کے لیے, فی الفرص القریبہ نزدیکی اپارچونیٹی میں, نزدیکی فرصت فرصتوں میں. الفرص یہ جمع ہے الفرصہ, الفرص یہ جمع ہے, اس کا مفرد ہے فرصہ, اور اس کے جمع کی جاتی یا تو کہا جاتا ہے فرصات یعنی جمع مؤنث سالم, یا فرص فعل یعنی جمع تکثیر, یہ جمع مؤنث سالم ہے یہ جمع تکثیر ہے فعل کے وزن پر. فرصہ کہتے ہیں عربک میں وقت او ظرف مناسب للقیام بعمل ما, یعنی ایسے حالات یا ایسے وقت, ایسی مناسبت جس میں کسی عمل کو کیری آؤٹ کرنا مناسب ہو, یعنی پھر جسے ہم انگلش میں شارٹ کہتے ہیں اپارچونیٹی یا چانس, مناسب وقت مناسب اپارچونیٹی اس کو کہا جاتا ہے فرصہ. اور اس میں جو فعل امر ہے وہ ہے ورجو, اور یہ اصل میں ہے رجا یرجو انت ترجو, انت ترجو, انت ترجو. لاسٹ میں حرف الا ہے یہ حذف ہوگا, بھی حذف ہوگا بنے گا ارجو, ارجو مبنی علی حذف حرف الا, کیوں؟ کیونکہ یہ معتل آخر ہے. دوسری تمرین میں مصنف کہتے ہیں ہاتی امر کل فعل من الافعال الماضیہ الاتیہ بحیث یکون مرتا مبنیا علی السکون ومرتا علی الفتح ومرتا علی حذف النون. دونوں مصنفان اس تمرین میں سوال کرتے ہیں کہ آپ آنے والے جو افعال ماضیہ ہیں
انه سب میں سے آپ فعل امر لائے بحیث مگر اس طریقے سے کہ یکون مرتن مبنی علی السکون کہ وہ ایک بار مبنی ہو سکون پر و مرتن علی الفتح اور ایک بار وہ مبنی ہو فتح پر و مرتن علی حذف نون اور وہ ایک بار مبنی ہو علی حذف نون علی حذف نون کتب لکھنا فہم سمجھنا اجتہد محنت کرنا استفہم سوال کرنا کسی چیز کے متعلق فہم طلب کرنا استفہم مثلا ہم اس میں لیں گے استفہم اور استفہم کو پہلے ہم مبنی رکھیں گے سکون پر اور وہ تب ہوگا جب اس کے ساتھ کوئی اور چیز جڑی ہوئی نہیں ہوگی مثلا ہم کہیں گے استفہم استفہم کیونکہ یہ فعل نکلا ہے استفہم یستفہم انت تستفہم استفہم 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 اما لا تعلم اما لا تعلم جس کے متعلق تمہیں علم نہ ہو اس کے متعلق سوال کرو اس کے متعلق سوال کرو استفہم اما لا تعلم یعنی استفہم انت استفہم انت یہاں پہ یہ مبنی ہے سکون پر کیونکہ اس کے ساتھ کوئی اور چیز جڑی ہوئی نہیں ہے مثلا یہی جملہ ہم پھر کہیں گے استفہمی استفہمی اصل میں تھا تستفہمین تستفہمین مگر نون جو ہے نون چونکہ افعال خمسہ میں رفع کی علامت ہوتی ہے وہ نون یہاں پہ حذف ہوگا کیونکہ مضارع میں وہ مذموم مضارع میں اس کا حذف ہونا مذموم کی علامت ہوتی ہے اسی طرح فعل امر میں بھی وہی اس کا حذف ہونا اس کے بنا کی علامت ہوگی استفہمی اصل میں تھا تستفہمین تاکہ وہ حذف کیا نون کو بھی حذف کیا بن گیا استفہمی اما لا تعلمین اما لا تعلمین جس کے متعلق آپ کو علم نہیں اس کے متعلق آپ یعنی مخاطب واحد مؤنث استفہمی انت اسی طرح مرتن علی الفتح مثلا اس کے ساتھ نون توکید جوڑیں گے پھر کہیں گے استفہمن یا استفہمن استفہمن چاہے ثقیلا یا خفیفہ جڑے استفہمن اما لا تعلم استفہمن اما لا تعلم اسی طرح کتب میں مثلا اکتب درسک اکتبن درسک اکتبی درسک اکتبو دروسکم وہکذا اسی تمرین میں مصنف بیان کرتے ہیں حات افعال الامر من الافعال المضارعه الاتيه مع المحافظه على ما اتصل بها ان كانت متصلا متصله بشيء بیان کرتے ہیں کہ آنے والے جو مضارع افعال ہیں ان میں سے آپ افعال امر لاؤ مگر اگر اس کے ساتھ کوئی چیز جڑی ہوئی ہو اس پر محافظہ کرتے ہوئے یعنی اس کا خیال رکھتے ہوئے اس کو اس کا دھیان رکھتے ہوئے وَبَيِّنْ عَلَىٰ أَيِّ شَيْءٍ يُبْنَىٰ كُلُّ فِعْلٍ أَمْرٍ تَأْتِ بِهِ اور بیان کرو کہ وہ کس چیز پر مبنی بنایا گیا ہر وہ فعل امر جو آپ ان افعال مضارع سے لائیں گے ان افعال مضارع سے جو آپ فعل امر لائیں گے آپ اس کو جس علامت پر مبنی بنائیں گے اس کو آپ بیان کرو مثلا یہدی حدا یہدی انت تہدی انت تہدی تا کو حذف کریں گے یا کو حذف کریں گے بنے گا اہدی اہدی دیکھیں اس کے ساتھ کوئی چیز جڑی ہوئی نہیں ہے کیونکہ یہ ہے یہدی اس کے ساتھ کوئی اور چیز جڑی ہوئی نہیں یعنی یہدی ہوا اس میں فعل امر میں جو یہاں پہ یہدی میں جو فعل سوری جو فعل مضارع ہے اس میں جو فاعل ہے وہ ضمیر مستتر ہوا اسی میں پھر ہے تہدی اسی میں پھر تہدی اور تہدی میں جو فاعل ہے وہ ہے ضمیر مستتر انت وہ کوئی بارز متصل ضمیر نہیں ہے اسی سے ہم لیں گے اہدی اسی سے ہم لیں گے اہدی مثلا ہم کہیں گے اہدی الضال الى الحق
اهدي الضال الى الحق کہ جو گمراہ ہو چکا ہے جو حق کا راستہ بھٹک چکا ہے اس کو حق کی طرف ہدایت کرو اہدی. یہاں پہ جو یہ کسرہ ہے یہ اس کی اعراب یا بنا کی علامت نہیں ہے بلکہ یہ دال کی اپنی حرکت ہے کیونکہ اصل میں تھا تہدی. یہاں پہ فعل امر جو ہے یہ مبنی ہے علی حذف حرف العلہ, اس لیے یہاں پہ جو یہ مبنی بنایا گیا یہ فعل اہدی یہ مبنی بنایا گیا حذف حرف العلہ پہ, حذف حرف العلہ. اسی طرح اجلسانی اسی میں سے ہے, تجلسانی نون کو حذف کریں گے پھر تا کو بھی حذف کریں گے بنے گا اجلسا اجلسا, یعنی تم دو شخص بیٹھو, یہاں پہ مبنی ہے علی حذف النون. اسی طرح یشربون یہ بنے گا اشربو اشربو, مبنی علی حذف النون. تنامین تنامین نام ینام انت تنامین انت تنامین نام ینام انت تنام. مثلا جب ہم تنام سے فعل امر لائیں گے یہ بنے گا پہلے ہم تا کو حذف کریں گے, نون پر فتح ہے حمزۃ الوصل لانے کی ضرورت نہیں ہے, میم پر سکون آ گیا الف پر بھی سکون آ گیا, اس الف کو جب حذف کریں گے یہ بنے گا نم, یعنی تم ایک شخص سو جاؤ. اسی طرح ہے تنامینا, تا کو حذف کریں گے نون کو حذف کریں گے بنے گا نامی نامی, یعنی تم ایک عورت سو جاؤ نامی, مبنی علی حذف النون. اسی طرح یلعبنا یلعبنا, اسی طرح مخاطب کے لیے مخاطب جمع کے لیے تلعبنا تلعبنا. تلعبنا دیکھیے اس کے ساتھ نون النسوا جڑا ہوا ہے, یہ نون النسوا جو ہے یہ حذف نہیں ہوگا کیونکہ فعل مضارع میں جو تلعبنا مثلا تفعلنا کا جو فعل ہوتا ہے یہ مبنی ہوتا ہے سکون پر, اور فعل امر میں بھی یہ رہے گا مبنی علی سکون. کیوں ہم کہیں گے؟ کیونکہ اس کے ساتھ جڑا ہوا ہے نون النسوا, جیسے کہ ہم قاعدے میں دیکھ چکے کہ جب نون النسوا کے ساتھ فعل امر جڑا ہوا ہوگا وہ مبنی بنے گا سکون پر. اسی طرح یکتب آسان ہے, انت تکتب اکتب مبنی علی سکون مبنی علی سکون اکتب. چوتھی تمرین میں مسلم بیان کرتے ہیں حول الجمل الآتية إلى خطاب الاثنين ثم جماعة الذكور ثم إلى خطاب المفرد المؤنثة وبين نوع بناء فعليها في كل حال. بیان کرتے ہیں کہ آنے والے جو جملے ہیں ان کو آپ تبدیل کرو دو فاعل کے خطاب کے لیے, دو فاعل کے خطاب پر آپ اس کو تبدیل کرو. ثم جماعت الذکور پھر جماعت الذکور پر, یعنی جس کے ساتھ پھر واؤل جماع جڑتا ہے. ثم الى خطاب المفرد مفردات المؤنثه پھر اس کو مخاطب مؤنث مفرد کے خطاب اس پر آپ اس کو تحویل کرو تبدیل کرو. مثلا اسمع پھر کہتے وبین نوع بناء فعلها في كل حال, اور تمام حالتوں میں اس کے ان افعال کے جو بنا کی حالت ہے اس کو آپ بیان کرو, اس کی بنا کی نو کی بیان آپ کرو, اس کی بنا کی نو آپ بیان کرو. یعنی اس میں جو دو فعل ہیں اعمل اور اسمع فعلیہ مسنہ, ان دونوں افعال کی بنا کی حالت پھر آپ بیان کرو. مثلا جب ہم اس کو اسنین کی کتاب میں لائیں گے ہم کہیں گے اسمع نصح الطبیب وعمل به اسمع نص الطبیب وعمل به, کہ طبیب کی ایڈوائس کو آپ سنو یعنی آپ دونوں اور اس پر آپ دونوں عمل کرو. دیکھیے اسمع اصل میں تھا یہ تسمعانی اور یہاں پہ اصل میں نون تھا اس کے مضارع میں, وہ حذف ہو گیا مضارع میں بھی جب اس کو مجزوم بنائیں گے, اور یہاں پہ بھی وہ حذف ہو جائے گا بنے گا اسمع اذهبا جیسے ہم اسے پہلے دیکھ چکے, اس لیے ہم کہیں گے کہ یہ مبنی ہے علی حذف النون. وعملا به اور یہ بھی ہے مبنی علی حذف النون. پھر جماعۃ الذکور یعنی اسمعوا نصح الطبیب وعملوا به اسمعوا نصح الطبیب وعملوا به اسمعوا یہ بھی ہے مبنی علی حذف النون, یہ بھی ہے مبنی علی حذف النون. پھر خطاب مفرد مؤنث کے لیے یعنی اسمعی نصح الطبیب وعملی به اسم تھا تسمعین تعملین
تسمعين تعملين. اسمي بھی نون جو ہے رف کی علامت ہے وہ یہاں پہ بھی حذف ہوگا, بنے گا اسمعی نصحت طبیب, اسمعی نصحت طبیب وعملی بھی, اور وہ بھی مبنی ہوگا علی حذف نون, وہ بھی مبنی ہوگا علی حذف نون, کیونکہ ہم اسے پہلے کہہ چکے ہیں کہ کتاب الاسنین یعنی الف الاسنین, جماعت الذکر یعنی واو جماعہ, اور کتاب مفرد مؤنثہ یعنی یا مخاطبہ جب وہ فعل کے ساتھ جڑتا ہے وہ افعال خمسہ میں تبدیل ہو جاتے ہیں, اور افعال خمسہ وہ مرفوع ہوتے ہیں نون کے ثبوت کے ساتھ, اور مجزوم ہوتے ہیں منصوب ہوتے ہیں حذف نون کے ساتھ, اور اسی طرح فعل امر میں بھی وہ مبنی ہوتے ہیں حذف نون کے ساتھ. پانچویں تمرین میں مصنف بیان کرتے ہیں ایتی بثلاث جمل یبتدی کل منها بفعل امر مبنی علی السکون, کہ کیا آپ تین ایسے جملے لاؤ جن میں سے ہر ایک جملہ شروع ہوتا ہو اس فعل امر سے جو مبنی ہو سکون پر, اس کے بعد اسی طرح تین جملے جو مبنی ہو فتح پر, اسی بعد اس کے بعد اسی طرح تین جملے جو مبنی ہو علی حذف الالف, جو مبنی ہو علی حذف الالف یعنی حرف الہ, حرف الہ الف پر, اس طرح حرف الہ واو کے حذف پر, اس طرح حرف الہ یا کے حذف پر, اسی طرح حذف النون مثلا تفعلون. تمرین میں مصنف بیان کرتے ہیں تمرین فی الانشاء ہاتی ثلاث جمل, یعنی الانشاء موضوع نگاری میں, ہاتی ثلاث جمل تعمر فيها خادمة بثلاثة أعمال تختص بحجرة الطعام. آپ تین جملے ایسے لاؤ جس میں آپ مثلا کسی اپنی خادم سرونٹ کو حکم دیتے ہیں, دیکھیں خادمہ یعنی فیمیل سرونٹ کو آپ حکم دیتے ہیں تین عملوں کا حکم, جو عمل جو کام خاص ہے کھانے کا جو کمرہ ہے اس کے ساتھ, یعنی جو ڈائننگ روم ہے اس کے ساتھ, اسی طرح تین جملے لانے ہیں جس میں آپ اپنے دو بھائیوں کو ڈیول اسی کے حساب سے فعل امر بھی آئے گا, دو بھائیوں کو آپ حکم دیتے ہیں تین ایسے عملوں کے متعلق تکسب الجسم صحتا, جو جسم کو صحت کما کے دیتے ہیں, یعنی یہ لٹرل میننگ ہے, یعنی جو جسم کی صحت کا سبب بنتے ہیں. اسی طرح تین جملے آپ لاؤ جس میں آپ اپنے دوستوں کو اصدقاء کا جمع, واو الجمع استعمال ہوگا فعل امر میں, بثلاثة اعمال ان دوستوں کا آپ حکم دیتے ہیں تین ایسے عملوں کے متعلق تکسبهم رضا آبائهم, جو ان کے والدین کی رضا ان کو کما کے دیں. آخر تمرین میں مصنف بیان کرتے ہیں تمرین فی الاعراب, اعراب کے متعلق تمرین, نموذج ارجو الخیر رجاء یرجو انت ترجو, ارجو الخیر, ارجو فعل امر مبنی علی حذف الواو, مبنی علی حذف الواو, الخیر ارجو انت جو فاعل جو ہے وہ ہے ضمیر مستتر, انت الخیر یہ مفعول بھی ہے منصوب بالفتحہ, دیکھیں الفتحہ کیونکہ اس وقت اعراب ہو رہا ہے الخیر کیونکہ یہ معرب کلمہ. دوسرے جملے میں کہتے ہیں انتبہوا للدرس, درس کے لیے منتبہ ہو جاؤ, انتبہوا فعل امر مبنی علی حذف النون کیونکہ یہ اصل میں تھا تنتبہون تنتبہون تنتبہون, اور نون کے حذف پر یہ مبنی بن گیا, والواو فاعل, اور واو اس میں ہے فاعل مبنی علی سکون, اور وہ واو جو ہے وہ ہے وہ چونکہ حرف ہے یا آپ کہیں ضمیر ہے, واو ضمیر متصل اور ضمائر سارے مبنی ہوتے ہیں اور یہ ضمیر یہاں پہ مبنی ہے سکون. للدرس درس, لام یہاں پہ حرف جر ہے مبنی علی القصر لی, اور الدرس یہ مجرور ہے باللام وعلامۃ جرہ القصر. اسی طرح آپ کو ان تین چاروں جملوں کا اعراب کرنا ہے جو آپ خود کریں گے, میں صرف میننگ بیان کروں گا. امتتی اصل میں ہے امتتا, یمتتی انت تمتتی, یا حذف ہو جائے گا بنے گا امتتی الجواد یعنی گھوڑے پہ سوار ہو جائے, امتتا یعنی سوار ہو جائے. اکسلن الملابس, اکسلن الملابس یعنی کپڑے لگاؤ, اطعما الفقراء آسان ہے, اکتفن الازہار پھولوں کو کاٹو, یہاں پہ یہ نون التوکید ہے, اسی طرح یہاں پہ بھی یہ نون التوکید خفیف ہے, اکسلن سوری یہ نون التوکید نہیں ہے, یہ اکسلنا ہے, یعنی جماعت مؤنث کو خطاب یہاں پہ ہو رہا ہے. یہاں پہ یہ درس ختم ہوتا ہے.